वसल्लम। मेरे मीठे और प्यारे इस्लामी भाइयों, मदनी चैनल के नाजरीन, भाई बहन, इनका अच्छा अंदाज, अच्छा रवैया, अच्छा सलूक घर में प्यार, मोहब्बत, अमन, सुकून का बाइस बनता है। इनका आपस में लड़ना झगड़ना, आपस की नाचाकियां, ये बहुत सारे बेसुकूनी के साथ साथ गुनाहों का सबब भी बनते हैं। अगर हम सीने शऊर कहूं या एक आपस की समझ कि एक दूसरे को समझा कि ये मेरा भाई है, ये मेरी बहन है, ये मेरा भाई है, मेरी बहन है, यहां से लेकर चलें तो टिल डेथ, मौत आने तक, घर में जनाजा निकलने तक आपस के क्या ताल्लुकात होते हैं, क्या ताल्लुकात होने चाहिए, इसको समझ नहीं आ जाते। और फिर सिर्फ भाई बहन ही नहीं है, यहाँ मुराद दो भाइयों के ताल्लुकात भी हैं, दो बहनों के ताल्लुकात भी हैं। एक घर में चार भाई होते हैं, चार बहनें होती हैं। चारों भाई आपस में कैसे हैं, चारों बहनें आपस में कैसी हैं, ये भाई बहन आपस में कैसे हैं, ये सब देखा जाएगा ना। और एक बड़ा ही अनोखा, बड़ा ही खूबसूरत और बड़ा ही मोहब्बत भरा रिश्ता है, बहुत ही प्यारा ताल्लुक है। आपस के इस ताल्लुक को बेहतर, अच्छा और उम्दा ताल्लुक बना सकते हैं। भाई बहन, भाई भाई, बहने बहने, ये अगर मदनी चैनल पर है, यहाँ है, तो सब बैठकर देखें और सुने और अपने पर गौर करें कि मेरा किरदार क्या होना चाहिए। यहाँ जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम आ सकता है वो ये है कि जब मैं किसी झगड़े की बात करूंगा तो फौरन बहन सोचेगी ये मेरे भाई को बोल रहा है। अरे भाई को नहीं बोला, आप ही को बोल रहा हूं, आप भाई को नहीं बोल रहा, क्योंकि आपकी ये सोच ही बता रही है कि भाई सही होगा, आप ही में दिमाग में कोई मतलब के जहन में कोई ऐसा वायरस फंसा हुआ है आपके। इसी तरह अगर कोई इत्तिफाक की बात करूंगा तो हो सकता है कि दूसरा भाई बोलेगा यार ये सही बोल रहा अपने बड़े भाई को, बड़ा भाई यही ऐसा, बड़ा भाई ऐसा नहीं, आप ही ऐसा। ये जो सोचता है ना कि ये है ही ऐसा, या अगर सोचती है ना मेरा भाई है ही ऐसा, या भाई सोचता है ना आज मेरी बहन की क्लास हो रही है, ये मेरी बहन है ही ऐसी, ये जो किसी और के बारे में सोच रहा है ना, ये गलत है। अपने बारे में सोचे। और अगर हर कोई पूरा बयान अपने ही बारे में सोचेगा, अगर ये सारी तबीयतें अगर हमारे अंदर आ गई और इन तबीयतों के मुताबिक हम ढल गए तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल्ल उम्मीद है कि सब मदीना मदीना हो जाएगा। सबसे बुनियादी चीज है इत्तिफाक। सबसे बुनियादी चीज क्या है? इत्तिफाक, इत्तिहाद। जो लोग सारी दुनिया में अमन अमान की बातें करते हैं, शहर में अमन अमान की बातें करते हैं, इलाकों में अमन अमान की बातें करते हैं, वो तो बिलखुसूस तवज्जो करें हमारे घर में कितना अमन है, हमारे घर में कितना सुकून है। जहां दो चार भाई, दो चार बहनें रहती हैं, वहां पर दो माँ बाप मिलकर अमन कायम नहीं कर सकते, तो बाहर अमन कहां से आएगा? अमन के लिए, सुकून के लिए सबसे बुनियादी चीज है आपस में इत्तिफाक का होना। और इत्तिफाक आपस में कब पैदा होता है? जब एक दूसरे से साथ बंदा मोहब्बत करे और ये देखे कि मेरा ये रिश्ता खूनी रिश्ता है, हमारे माँ बाप एक है, तो हमारी सिले रहमी की तो बात ही कुछ और है। हम तो रहते ही एक साथ घर में, और हमारे बेसुकूनी, हमारी ना इत्तिफाकी ये पूरे घर को तबाह बर्बाद कर सकती है। एक वालिद साहब बार बार देखते थे कि भाई आपस में लड़ा करते थे, बहुत समझाते लेकिन समझते नहीं थे। एक मर्तबा वालिद साहब ने सब भाइयों के हाथों में छोटी छोटी डंडियां दे दी और कहा इसको तोड़ो। सब ने जोर मारा, खड़ा करके टूट गई। फिर वालिद साहब ने जितने भाई थे ना, इन सब के तादाद में वो लकड़ियां जमा की, उसे गट्ठा बनाया एक पूरा, और उसको रस्सी से बांध, और अब एक एक भाई को दिया, बोला अब इसको तोड़ो। अब सारे भाई मिलकर जोर लगा रहे मगर वो टूट ही नहीं रहा। इस पर वालिद साहब ने फरमाया कि देखो बेटा, जब तक तुम इस तरह आपस में लड़ते रहोगे ना, तुम्हें कोई भी आकर तोड़ देगा। अगर तुम मुत्तहिद हो गए, तुम्हें इत्तिफाक हो गया, तो तुम्हें कोई भी नहीं तोड़ सकेगा। ये सबसे बुनियादी चीज, भाई बहनों का आपस में इत्तिफाक और इत्तिहाद का होना। एक बहन अपनी सहेलियों या अपनी दोस्तों से इतनी मोहब्बत करती है, अपनी दूसरी बहन से नहीं करती। एक भाई अपने दोस्तों से इतनी मोहब्बत करता है जो अपने दूसरे सगे भाई से नहीं करता। दोस्त अच्छे लगते हैं, दोस्त प्यारे लगते हैं, दोस्त के लिए खर्चा भी है, दोस्त के लिए तोहफा भी है, दोस्त के लिए टाइम भी है, दोस्त के लिए मोहब्बत भी है, दोस्त के लिए मुस्कुराहट भी है। लेकिन घर के अंदर भाई बहनों में आपस में ना ये दोस्ती है, ना मोहब्बत है, ना मुस्कुराहट है। बाहर निकलेंगे तो दोस्तों में वारी वारी जाएंगे, घर में आएंगे तो एक दूसरे को काटेंगे। थोड़े बचपन की बातें कर रहा हूं, नॉर्मल जो एक घर में एक एज होती है। इनकी आपस में मोहब्बत इत्तिफाक नहीं होता, इनकी आपस में प्यार की फुकदान होता है। देखिए जनरली बात है, ये नहीं है कि कहीं भी ऐसा नहीं है, होता है। बाद औक़ात घर में भी हम देखते हैं कि घर में चंद भाई बहनों में बनती नहीं है, एक दो भाई बहनों में बन रही होती है, तो हम खुद देते यार इनकी बड़ी बनती है। हम कहते हैं ना
ان دونوں کی بڑی بنتی ہے، ان کی بنتی نہیں ہے، یہ بنتی نہیں ہے۔ اس پر آپ غور کریں کہ میری کیوں نہیں بنتی۔ جب یہ بات کریں گے تو کہیں گے اس کی یہ غلطی، اس کی یہ غلطی، اس کی یہ غلطی، وہ یوں کرتا ہے، وہ یوں کرتا ہے، یوں کرتا ہے۔ حدیث پاک میں کہ جس سے یہ پسند ہو کہ اس کی عمر دراز ہو، اس کے رزق میں وسعت ہو اور بری موت اس سے دور کر دی جائے، تو اسے چاہیے کہ اللہ سے ڈرتا رہے اور صلہ رحمی کرے، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے، اور جو رشتہ گھر کے اندر ہے اس کے ساتھ تو کتنا اچھا سلوک کرنا چاہیے، اس پر بندہ غور کرے۔ تو بھائی کا بہن کے ساتھ، بہن کا بھائی کے ساتھ بہت اچھا رشتہ ہے، بہت اچھا رشتہ، اتنی اچھی صلہ رحمی یہاں ہو سکتی ہے کہ مت پوچھیے بات۔ مثال کے طور پر آپ کی بہن غریب ہے اور آپ کے پاس سرمایہ ہے، آپ دنیا میں بانٹ رہے ہو، بہن کو نہیں دے رہے ہو۔ بہن سرمایہ دار ہے، ہوتی ہے بہنوں کے پاس پیسہ زیادہ ہوتا ہے۔ بھائی غریب ہے، بہن ساری دنیا میں بانٹے گی، بھائی کو نہیں دے گی، یا دے گی تو بھائی کو چٹکی بھر دے گی۔ اس کی کئی وجوہات ہوتی ہیں۔ ایک تو آپس میں اتفاق نہیں ہوتا، محبت نہیں ہوتی، کیونکہ جب بھائی بہن کی تکلیف کو دیکھے گا تو دل ملا جائے گا، بے قرار ہو جائے گا، بے چین ہو جائے گا، میری بہن تکلیف میں، سگی بہن تکلیف میں۔ بہن بھائی کو دیکھے گی تو پریشان ہو جائے گی، گھبرا جائے گی کہ میرا سگا بھائی تکلیف میں۔ لیکن چونکہ یہاں پر عموماً شہرت نہیں ہوتی، یہ ایک سبب ہے جس کی وجہ سے یہاں پر خرچ کرنے کا جی نہیں جاتا۔ دنیا میں خرچ کرے گا تو جناب سخی کہلائے گا، بہن کو دے گا، کس کو پتا کہ میں نے بہن کو دیا، اور اعلان تھوڑی کرے۔ جو محبت میں دے گا، پیار میں دے گا، شفقت میں دے گا، رحم کے ساتھ دے گا، تو وہ ڈھول تھوڑی بجائے گا کہ میری بہن غریب تھی یا میرا بھائی غریب تھا، مستحق تھا بیچارہ، تو اس کو زکوٰۃ کی حاجت تھی، فلاں حاجت تھی، تو میں نے یوں نکال کے دے دی۔ اعلان تو نہیں نہ کرنا۔ تو گھر میں دینے سے عموماً صدقہ کرنے کی شہرت نہیں ہوتی، سخاوت کی شہرت نہیں ہوتی، شہرت ہوتی ہے باہر۔ اگر یہ چیز تمام خرچ کرنے والوں کے دل و دماغ پر آ جائے کہ جو قریبی رشتہ دار ہیں، جو قریبی عزیز ہیں، جو غریب ہیں، بے سہارا ہیں، ان میں جا کر خرچ کرے، جا کر ان کو پردے کی حالت میں شرعی تقاضے پورے کر کر ایک ایک رشتہ دار کے پاس جا کر، اگر یہ اہل ثروت جتنے بھی اگر مجھے سن رہے ہیں، واللہ غور کرو، آپ ایک مرتبہ سر جھکا کر غور کرو کہ آپ کے جتنے رشتہ دار مستحق غریب ہیں، اگر آپ ان کو جا کر دینا شروع کر دو۔ اللہ نے آپ کو اتنا دیا یار، آپ کی 7 پشتے کھائیں آپ کا ختم نہ ہو، لیکن آپ کے اپنے بھائی کے کسی گھر میں، کسی کے بہن کے گھر میں، کسی اور عزیز رشتہ دار، قریبی رشتہ داری اگر غور کر لیں ان کے گھر میں، واقعی کھانے کو نہیں ہوتا۔ ان کے بچے دیکھ رہے ہوتے کہ ہمارے فلاں ماموں ہیں، ہمارے فلاں چاچا ہیں، ہمارے فلاں یہ ہیں، ہمارے فلاں وہ ہیں، تایا کے پاس اتنا ہے تو بھائی کے پاس اتنا ہے، ان کے بچے یوں کر رہے ہیں، ان کے بچے یوں کر رہے ہیں، اور آپ ہی کے بھائی اور آپ ہی کے بہن کے بچے ایک ٹائم کے کھانے کو ترس رہے ہیں۔ آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ کیسے آپس کی محبت پیدا ہوگی، کیسے آپس کی الفت پیدا ہوگی؟ کہ وہ دیکھ رہے کہ بے رخی کتنی عروج کی پہنچی ہوئی ہے۔ آخر پیسہ اتنا آنکھوں کو اندھا کیوں کر دیتا ہے؟ پیسے کی چمک دمک اتنی آنکھوں کو اندھا کیوں کر دیتی ہے کہ بھائی کو بہن کی اور بہن کو بھائی کی، ان کے آپس کے بچوں کی تکلیف ایک دوسرے کو نظر نہیں آ رہی ہوتی ہے، اور غیروں والا سلوک ہوتا ہے بعض اوقات۔ آپس کی صلہ رحمی بہت ضروری ہے۔ اب اگر جب ان کو بیٹھ کر سمجھاؤ تو ایک دوسرے کے بارے میں غیبتیں کرتے ہیں، تہمتیں باندھتے ہیں، مجھے مت سمجھاؤ، مجھے سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو سمجھاؤ نا، چڑیل ہے میری بہن، معاذ اللہ، یہ بہن کو چڑیل بولتا ہے، اس کو مطلب ڈر نہیں لگتا اللہ سے۔ وہ بھائی تھوڑی ہے، ڈاکو ہے، ڈاکو ہے، ہاں، اس کا بس نہیں چلتا، میری کلیجی بیچ کر بھی کھا جائے گا، بہت لالچی ہے، بہت لالچی ہے۔ یہ بہن ہے جو اپنے سگے بھائی کی غیبت کر رہی ہوتی ہے، تہمت باندھ رہی ہوتی ہے، پتہ نہیں کیا کیا کر رہی ہوتی ہے۔ اس کا دماغ تو اس کی بیوی نے خراب کر دیا ہے، اس کے بچے ہی صحیح نہیں ہے۔ بھائی کو موقع ملے گا تو وہ بہن کی پورے خاندان، پورے گھر کو کھنگال ڈالے گا۔ کیا کس کی غیبتیں کر رہے ہو؟ سگے بھائی بہنوں، خون کا رشتہ ہے آپ کا آپس میں، آپ کو تھوڑا احساس نہیں ہوتا؟ کسی تیسرے آدمی کے بیچ میں بیٹھ کر بہن بھائی کی غیبتیں کر رہی ہوتی ہے، بھائی بہن کی غیبتیں کر رہا ہوتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ جس کے ساتھ آپ یہ کر رہے ہو یہ چغل خور بیٹھا ہوا ہو، یہ بہن کی باتیں سن کے بھائی کو جا کر بتا دے، کیا خیریت تو ہے یار، کیوں کیا ہو گیا؟ ہماری بہن نے تمہارے بارے میں کوئی نعرہ دوارا دے یار، کیا نہیں کوئی سی بات تو نہیں ہے، ہاں میں گیا تھا آج یار، وہ اس طرح وہ ہاں اسے بول رہی تھی میری بہن، کیا کروں یار میں، دیکھو میں تمہارے سامنے نہیں بول رہا تھا نا کچھ میری بہن کے بارے میں، اب ایک نمبر کی چڑیل ہے، ڈاکن ہے، ڈاکن، اس کی باتوں میں مت آ رہا۔ اب وہ جا کر وہاں بولے گا، وہ جا کر ادھر بتائے گا کہ میں تو سمجھانے گیا تھا تمہارے بھائی کو، وہ تو تمہیں ڈاکن بول رہا تھا، چڑیل بول رہا تھا، ایسا بول رہا تھا، تو میں نے 4 باتیں بھی تجھے کم بتائی تھی، یہ لے 4 باتیں اور لے میرے بھائی کے بارے میں، یہ جھنگ ہو جائے گی۔ محبتوں کے چور، محبتوں کے چور، محبتوں کے چور، غیبت
خلاف جنگ، نہ غیبت کریں گے نہ غیبت سنیں گے. اور حل کیا ہے اس کا؟ کفل مدینہ، کفل مدینہ، کفل مدینہ انشاءاللہ. صلو علی الحبیب، صلوا على الحبيب صلى الله على محمد صلى الله